अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 30वें यानी आखिरी पारे का 7वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह इन्फ़ितार सूरह नंबर 82 मुकम्मल है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़स समाउ फ़तरत, जब आसमान फट जाएगा। व इज़ल कवाकिबु इंतसरत, और जब सितारे झड़ जाएंगे यानी टूट जाएंगे। वैज़ल बिहार फुज्जिरत, और जब समुंदर फाड़ दिए जाएंगे यानी बहुत ज़ोर से बहने लगेंगे। वैज़ल क़ुबूर बुअसिरत, और जब कब्रें उखाड़ दी जाएंगी। अलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत, उस दिन हर शख्स अपने आगे भेजे हुए और पीछे छोड़े हुए सारे काम को जान लेगा। या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, ऐ इंसान, तुझको तेरे करम वाले इज़्ज़त वाले रब से किसी ने धोखे में डाल रखा है। अल्लज़ी ख़लक़क फ़सव्वाक फ़अदलक, ऐ इंसान, जिस रब ने तुझे पैदा किया फिर ठीक ठाक बनाया और हर तरह से बराबर इंसान बना दिया। फ़ी अय्यि सूरतिम मा शाअ रक्कबक, उस अल्लाह ने जिस सूरत में चाहा तुझे जोड़कर तैयार कर दिया। कल्ला बल तुकज़्ज़िबून बिद्दीन, हरगिज़ नहीं बल्कि तुम लोग बदले के दिन यानी क़यामत को झुठलाते हो। व इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन, और ऐ लोगो, बेशक तुम पर निगहबान निगरानी करने वाले फ़रिश्ते मुक़र्रर हैं। किरामन कातिबीन, जो बहुत इज़्ज़त वाले हैं, लिखने वाले हैं। यालमून मा तफ़अलून, ऐ लोगो, जो कुछ तुम करते हो उसे वो फ़रिश्ते अच्छी तरह जानते हैं। इन्नल अबरार लफ़ी नईम, बेशक नेक लोग नेमतों में होंगे। व इन्नल फुज्जार लफ़ी जहीम, और बेशक बदकार बुरे लोग जहन्नम में होंगे। यसलौनहा यौमद्दीन, जिस जहन्नम में वो क़यामत के दिन दाखिल होंगे। वमा हुम अन्हा बिग़ाइबीन, और इनकार करने वाले लोग उस जहन्नम से कभी गायब होने वाले नहीं हैं, कभी भी निकाले नहीं जाएंगे। वमा अदराक मा यौमुद्दीन, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको क्या मालूम कि बदले का दिन यानी क़यामत क्या है। सुम्मा मा अदराक मा यौमुद्दीन, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मालूम कि बदले का दिन यानी क़यामत क्या है। यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैया वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह, ये वो दिन होगा जिस दिन किसी दूसरे के लिए कुछ करना किसी के बस में नहीं होगा और उस दिन सिर्फ अल्लाह ही का हुक्म चलेगा। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 30वें यानी आखिरी पारे का 7वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह इन्फ़ितार सूरह नंबर 82 मुकम्मल है। इन्फ़ितार 82 उतरने के एतबार से तरतीब नंबर 82 ही है। अल इन्फ़ितार, फट जाना, आयत नंबर 1 में है। इन्फ़ितार मक्की सूरह है, हिजरत से पहले मक्का और उसके आसपास उतरने वाली सूरत मक्की है। इस सूरह में 19 आयतें हैं और 1 रुकू हैं। सूरह इन्फ़ितार की फ़जीलत, जो क़यामत के दिन को अपनी आँखों से देखना चाहता है वो सूरह इन्फ़ितार पढ़ ले। सुनन तिरमिज़ी किताब तफ़सीरुल कुरान हदीस नंबर 4x3 3333 सही रिवायत है ये। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सर्रहु अय्यनज़ुरा इला यौमिल क़ियामह कअन्नहु रायु ऐनिन फलियक़रा इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़ा समाउ फ़तरत व इज़ा समाउ इंशक़्क़त, जिसे अच्छा लगे कि वो क़यामत का दिन देखे और इस तरह देखे कि उसने अपनी आंखों से देखा है, तो उसे चाहिए कि इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़ा समाउ फ़तरत और इज़ा समाउ इंशक़्क़त पढ़ ले। सूरह इन्फ़ितार का खुलासा, सूरह इन्फ़ितार में क़यामत का मंजर है। जब आसमान फट जाएगा, सितारे झड़ जाएंगे, सब कब्रें खोल दी जाएंगी। इंसान से खिताब है, ऐ इंसान, तुझे तेरे रब से किसने धोखे में रखा है। इंसान की पैदाइश का जिक्र है। किरामन कातिबीन, जो दोनों तरफ इंसान के साथ हैं, उसका जिक्र है कि वो हर चीज़ लिख रहे हैं। नेक लोगों और बुरे लोगों का जिक्र है। क़यामत के दिन सारा मामला अल्लाह के हाथ में होगा। आयत नंबर 1 से 5 के दरमियान देखिए, आसमान फट जाएगा, सितारे झड़ जाएंगे, समुंदर फाड़ दिए जाएंगे, कब्रें उखेड़ दी जाएंगी, इन सब चीज़ों का जिक्र है। अलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत, आयत नंबर 5 में है। हर इंसान जान लेगा जो उसने भेजा है, जो पीछे छोड़ा है। इस तरह की कई आयतें हैं, जैसे सूरह इन्फ़ितार सूरह नंबर 82 आयत नंबर 5, सूरह तकवीर सूरह नंबर 81 आयत नंबर 14, अलिमत नफ्सुम मा अहज़रत सूरह नाज़ियात सूरह नंबर 79 आयत नंबर 35, यौम यतज़क्करुल इंसानु मा सआ, इंसान याद करेगा जो उसने कोशिश की है। सूरह क़ियामत सूरह नंबर 75 आयत नंबर 13, युनब्बअुल इंसान यौमइज़िन बिमा क़द्दम व अख़्ख़र, जो आगे भेजा जो पीछे छोड़ा इंसान जान लेगा। सूरह कहफ़ सूरह नंबर 18 आयत नंबर 49, ववजदू मा अमिलू हाज़िरा वला यज़लिमु रब्बुका अहदा, पा लेगा जो उसने अमल किया है और आपका रब किसी पर जुल्म करने वाला नहीं है। सूरह नबा सूरह नंबर 78 आयत नंबर 40, यौम यनज़ुरुल मरउ मा क़द्दमत यदाह, जो इंसान ने आगे भेजा है जान लेगा। तो इस तरीके की आयतें हैं कि इंसान जो भी करता है वो सब कुछ देख लेगा। अच्छा करेगा तो अच्छा मिलेगा, बुरा करेगा तो बुरा मिलेगा। पीछे अगर अच्छा अमल छोड़ा है तो उसका फ़ायदा है, सदका जारिया है तो उसका फ़ायदा है। सही मुस्लिम किताबुल वसी हदीस नंबर 1631,
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنہ عملہ الا من ثلاثۃ الا من صدقۃ جاریہ او علم ينتفع بہ او ولد صالح يدعو له. آدمی مر جاتا ہے، عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، 3 چیزوں کا ثواب مل رہا ہے، ایک صدقہ جاریہ، مسجد بنا دیے، مدرسے بنوا دیے، مسافر خانے بنا دیے، لوگوں کے فائدے کے لیے کام کیا. نمبر 2 او علم ينتفع بہ، اور کوئی بھی علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، دینی علم، دنیاوی علم، کوئی بھی علم، اس لیے نکرہ ہے یا معرفہ نہیں، کوئی بھی علم جس سے لوگوں کا فائدہ ہو، سوسائٹی کا فائدہ ہو، انسان کا فائدہ ہو. جب تک لوگ فائدہ اٹھاتے رہیں گے. علم ہے، دیکھ لیجئے، مسئلے مسائل بیان کیے، کتابیں لکھی، تقریریں کی، درس دیا، لوگوں کو سمجھایا، لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، مرنے کے بعد بھی ثواب مل رہا ہے. نیک اولاد جو دعا کرے، اولاد میں بیٹا بیٹی دونوں شامل ہے، جو دعا کرے. جب تک دعا نہیں کریں گے فائدہ کیا ہے؟ اگر پیچھے برا عمل چھوڑ کے گیا ہے تو اس کا نقصان ہے. برا کام چھوڑ کے گیا، لوگ عمل کر رہے ہیں، اس کے حساب سے چل رہے ہیں تو اس کا نقصان ہے. صحیح مسلم کتاب الزکاة حدیث نمبر 1017 من سن فی الاسلام سنۃ حسنہ فعمل بها بعدہ کتب له مثل اجر من عمل بها ولا ينقص من اجورهم شیئا. جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ ایجاد کیا، یعنی جو چیز مردہ ہو گئی تو اس کو زندہ کیا، عمل کیا جا رہا ہے، تو اس کے بعد بھی اس کو اجر و ثواب ملتا رہے گا، اور جو عمل کرے گا اس کے اجر و ثواب و بدلے میں کوئی کمی نہیں ہوگی. ومن سن فی الاسلام سنۃ سیئۃ فعمل بها بعدہ، جس نے کوئی برا طریقہ ایجاد کیا، لوگ اس پر عمل کر رہے ہیں، کتب علیہ مثل وزر من عمل شیء ولا ينقص من اوزارهم شیء، تو اس کا بوجھ اس کے اوپر ہوگا، جو عمل کریں گے اس کا بھی بوجھ اس کے اوپر ہوگا، اور کوئی کمی نہیں کی جائے گی. آیت نمبر 6 سے 8 کے درمیان دیکھیے، انسان کی پیدائش کے بارے میں ہے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. انسان کفر کر رہا ہے، تکبر کر رہا ہے، جبکہ رب کا احسان تو یہ ہے کہ اس نے تیرا وجود بخشا ہے، تجھے عقل عطا کیا، سمجھ عطا کیا ہے، فعدلک، تجھے درست کر دیا ہے. دوسری جگہ کہا سورہ 3 سورہ نمبر 95 آیت نمبر 4 لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ہم نے انسان کو بہترین صورت میں پیدا کیا ہے. کوئی کالا ہے، کوئی گورا ہے، کوئی لنگڑا ہے، کیسا بھی ہے، لیکن صورت اس کی سب سے اچھی ہے. جانور کا منہ نیچے جھکا ہوا ہے، انسان کا منہ اوپر ہے، تو یہ پیشانی صرف اوپر والے کے سامنے جھکے. اگر اللہ چاہتا تو انسان کے چہرے کو بدترین بنا سکتا تھا، بندر کا بنا دیتا، سور کا بنا دیتا. فی ای صورت ما شاء رکبک، جیسا چاہا اس نے اس صورت میں ڈھال دیا ہے. آپ غور کریں، انسان کی کبھی شکل باپ کی طرف ہے، کبھی ماں کی طرف ہے، کبھی وہ ماموں کی طرف چلا جاتا ہے، کبھی چاچا کی طرف چلا جاتا ہے، کبھی نانا کی شکل کا ہو جاتا ہے، کبھی دادا کی شکل کا ہوتا ہے. یہ شکل بدلتی رہتی ہے. اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس کی شکل جانور کی بنا دیتا. تو اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ نے بہترین شکل میں رکھا ہے. آیت نمبر 10 اور 12 کے درمیان غور کیجئے. کرامن کاتبین، فرشتے، ایک فرشتہ نیکی لکھ رہا ہے، ایک فرشتہ برائی لکھ رہا ہے. یعلمون ما تفعلون، انسان جو کرتا ہے وہ سب وہ جانتے ہیں، اس لیے جو نیکی لکھ رہے ہیں اس فرشتے کو زیادہ لکھنے دیجئے. سورہ قاف سورہ نمبر 50 آیت نمبر 17 اور 18 میں ہے عن الیمین وعن الشمال قعید ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. دائیں اور بائیں بیٹھے ہوئے ہیں، زبان سے جو بھی نکلتا ہے نگران فرشتے ہیں وہ لکھ لیتے ہیں. حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس کے علاوہ اور بھی فرشتوں کی حاضری ہے. صحیح بخاری کتاب مواقیت الصلاۃ حدیث نمبر 555 555 یتعاقبون فیکم ملائکۃ باللیل وملائکۃ بالنہار ویجتمعون فی صلاۃ الفجر وصلاۃ العصر ثم یعرج الذین باتوا فیکم فیسألهم ربهم وهو عالم بهم کیف ترکتم عبادی فیقولون ترکناہم وہم یصلون وآتیناہم وہم یصلون. دن اور رات ایک دوسرے کے بعد فرشتے آتے جاتے رہتے ہیں، فجر اور عصر میں اکٹھا ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد رات والے اوپر چڑھتے ہیں. رب پوچھتا ہے، جبکہ رب جانتا ہے میرے بندے کو کیسے چھوڑا، تو کہا ہم نے چھوڑا، وہ نماز پڑھ رہے تھے، ابھی آئے ہیں تو وہ لوگ نماز پڑھ رہے تھے. 13 اور 14 میں نیک اور برے لوگوں کا ذکر ہے. پھر اسی طرح آیت نمبر 19 پر غور کیجیے. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ. کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا کل قیامت کے دن، بادشاہت اللہ ہی کی ہوگی. دنیا میں اللہ تعالیٰ عارضی طور پر کسی کو بادشاہ بناتا ہے، ذمہ داری دے دیتا ہے، لیکن قیامت کے دن ٹوٹل ذمہ داری اکیلے اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، پورا اختیار اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. سورہ مومن سورہ نمبر 40 آیت نمبر 16 لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار. آج کے دن کس کی بادشاہت ہے؟ اکیلے اللہ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا، صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 205 بیٹی فاطمہ سے، پھوپھی صفیہ سے اور عبد المطلب کے خاندان سے لا املک لکم من اللہ شیئا سلونی من مالی ما شئتم. میں تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا، جو مانگنا ہے مال کے سلسلے میں مجھے دنیا ہی میں مانگ لو. تو ناظرین کرام، وہاں بادشاہت اکیلے اللہ کی ہے. تو آج کے درس سے بس اتنا ہی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.